وقال تبارك وتعالى في موضع آخر: يا قوم ادخلوا الأرض المقدسة التي باركنا. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من كان في حاجة أخيه كان الله في حاجته. إن الله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه. ومن ستر مسلما ستره الله يوم القيامة. أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا فسد أهل الشام فلا خير فيكم، لا تزال من أمتي منصورين، لا يزلهم من خزلهم ولا من خالفهم حتى تقوم الساعة. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تسبوا أهل الشام وسبوا شرارها فإن فيها الأبدال. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: عليك بالشام فإنها خيرة أرض الله. صدق الله وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. کوئی زبان درود پاک سے خالی نہ رہے. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. انتهائي واجب الاحترام حضرات مشائخ عظام، علماء کرام، بزرگان دین، دوستو، عزیزو اور بھائیو، مخدوم و مکرم حضرت اقدس حافظ احمد علی صدیقی صاحب دامت برکات العالیہ کے حکم پر آج پہلی مرتبہ آپ کے اس سالانہ عظیم الشان اجتماع میں لیا پنجاب کے اندر اللہ تعالیٰ نے حاضری کا شرف نصیب فرمایا. اللہ تبارک و تعالیٰ میری حاضری، آپ حضرات کی تشریف آوری اپنی بارگاہ میں قبول اور منظور فرمائے. میرے اور آپ کے آقا، دو جہاں کے سردار، اولین و آخرین کے سردار، رحمت للعالمین، شفیع المذنبین، حضور نبی کریم، سب کہو بلند آواز سے صلی اللہ علیہ وسلم. اس دنیا پہ تشریف لائے، میرے آقا نے دنیا میں کئی طرح سے انقلاب بپا کیا، انفرادی انقلاب، معاشرتی انقلاب، قومی انقلاب، معاشی انقلاب، اقتصادی انقلاب، فکری انقلاب، اعتقادی انقلاب،
عملی انقلاب اور دنیا میں ہر طرح سے میرے آقا نے آسمانی تعلیمات اور وحی کے علوم کے ذریعے بھولی بھٹکی انسانیت کو بدل کر رکھا. ایک وقت تھا, خود غرضی کا یہ عالم تھا کہ کسی کو کسی کی پرواہ نہ تھی, اولاد اپنے ماں باپ سے بیزار تھی, ماں باپ اپنے ہاتھوں سے اولاد کو قتل کر دیتے تھے, ذبح کر دیتے تھے, بیوی اپنے شوہر سے, شوہر اپنی بیوی سے بیزار تھا. ہر ایک خود غرض انسان تھا, ہر ایک کے اندر طمع نفسانی تھی, حرص و ہوا, لالچ, دوسرے کو نقصان پہنچا کر اپنے آپ کو مفاد پہنچانے کا جذبہ تھا. یہ جذبہ کار فرما ہوا کرتا تھا. آپ حضرات علماء سے سنتے ہیں, نوبت یہاں تک پہنچ چکی تھی کہ جانوروں کے پانی پلانے پر جنگیں شروع ہوتی تھیں اور برسہا برس تک یہ جنگیں رہتی تھیں. عصبیتوں کا یہ عالم تھا کہ جو معزز, محترم اور صاحب مقام قبیلہ سمجھا جاتا تھا, اگر اس قبیلے کے کسی فرد کو کوئی شخص قتل کر دیتا, مار دیتا, تو اس کا تقاضا ہوتا تھا کہ میں ایک کے بدلے دو قتل کروں گا, عورت کے بدلے مرد قتل کروں گا, غلام کے بدلے آزاد قتل کروں گا. معاشرے میں ناہمواری تھی, اونچ اور نیچ تھی, تاجر لٹیرا تھا, کاشتکار اپنی جگہ لوٹتا تھا, تاجر اپنی جگہ لوٹتا تھا, اجیر اپنی جگہ لوٹتا تھا اور مالک اپنی جگہ لوٹتا تھا. اللہ نے اپنے حبیب کو مبعوث فرمایا, میرے آقا رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی 23 سالہ حیات طیبہ میں جہاں افکار بدلے, جہاں نظریات بدلے, جہاں عقائد بدلے, جہاں مشرک کو موحد بنایا, کافر کو مومن بنایا, معصیت کار کو نیک بنایا, اور جہاں پر میرے آقا نے دنیا کے اندر خود اعتمادی پیدا کی, اللہ کا خوف پیدا کیا, اللہ کا توکل پیدا کیا, حق تبارک و تعالی سے تعلق قائم کروایا, وہاں میرے آقا نے انسانوں کی سوچ بدلی, انسانوں کی فکر بدلی, انسانوں کے اندر مواسات کو پیدا کیا, غمخاری کو پیدا کیا, دوسرے کی خدمت کو پیدا کیا, دوسرے کے نفع پہنچانے کے جذبے کو پیدا کیا, مومن کے مومن کے ساتھ رشتے کو قائم فرمایا, ایمانی اخوت کو قائم کیا, اور ایمانی اخوت کو قائم کر کے وہ سپرٹ بھر دی, وہ جذبہ بھر دیا دل کے اندر. اللہ کے حبیب علیہ السلام نے وہ جذبات بھر دیے کہ اب وہی لوگ تھے جو کل خود غرض تھے, اب دوسروں کے خدمت گزار تھے, خود بھوکے رہتے تھے, دوسرے کو کھانا کھلاتے تھے, خود پیاسے رہتے تھے, دوسروں کو پانی پلاتے تھے, خود اپنا نقصان برداشت کرتے تھے, دوسروں کو نفع پہنچاتے تھے,
بچے تھے تو اپنے ماں باپ کی خدمت کرتے، ماں باپ تھے تو اپنی اولاد کی خدمت کرتے، اپنی اولاد کی زندگیوں کے ضامن بنتے، پڑوسی کے خادم، شوہر اپنی بیوی کا خیر خواہ بن گیا، بیوی اپنے شوہر کی خدمت گزار بن گئی، معاشرے میں وہ محبت آ گئی، وہ الفت آ گئی، وہ محبت آ گئی، وہ پیار آ گیا، وہ انسان آ گیا، وہ قربانی آ گئی، وہ جذبہ آ گیا کہ دنیا نے آج تک اس کی مثال دیکھی نہیں تھی کہ ہر بندہ، ہر مسلمان اپنے آپ پر دوسرے کو ترجیح دیتا تھا، یہاں تک نوبت آ گئی کہ خود بھی بھوکے ہیں، مہمان بھی بھوکا ہے تو خود منہ چلاتے، چراغ بجھاتے، مہمان کو کھانا کھلاتے، رب کو یہ اخوت، رب کو یہ مودت، رب کو یہ محبت، رب کو یہ احسان، رب کو یہ مواسات اتنا پسند آیا کہ رب نے قرآن میں اس معاشرے کی تعریف کر دی، فرمایا یوسرون علی انفسہم ولو کان بہم خصاصہ، خود فاقہ مستے لیکن دوسروں کو اپنے اوپر ترجیح دیتے ہیں. یہ اللہ کے نبی علیہ السلام کی محنت تھی. خیر الناس من ينفع الناس، لوگوں میں سب سے اچھا وہ ہے جو دوسروں کے لیے نفع مند ہو، دوسرے کو فائدہ پہنچائے. یہاں تو مسلمان کی بات بھی نہیں، الناس کی بات ہے. خیر الناس من ينفع الناس، تم میں سب سے اچھا انسان وہ ہے جو دوسرے کی خدمت کرے، سب سے اچھا انسان وہ ہے جو دوسرے کے لیے خیر خواہ ہو، سب سے اچھا انسان وہ ہے جو دوسرے کے لیے نفع مند ہو، سب سے اچھا انسان وہ ہے جو دوسرے کو اچھا مشورہ دے، سب سے اچھا انسان وہ ہے جو دوسرے کے کام آئے، سب سے اچھا انسان وہ ہے جو دوسرے کی مشکل کو دور کر دے، سب سے اچھا انسان وہ ہے جو دوسرے کی مدد کر دے، سب سے اچھا انسان وہ ہے جو مشکل میں دوسرے کے لیے اللہ کی طرف سے انعام بن جائے. یہ اسلام کی تعلیم ہے اور اس کا عملی نمونہ پیش کیا اللہ کے نبی علیہ السلام نے، حضور علیہ السلام کے صحابہ نے. آج معاشرے میں خود غرضی ہے، تما ہے، لالچ ہے، دنیا کی محبت ہے، پیسے کا لالچ ہے. پھر سے جہالت لوٹ آئی، حضور سے تعلق ٹوٹ گیا، امت کا قرآن سے تعلق ٹوٹ گیا، دین سے تعلق ٹوٹ گیا، لوگوں کی زندگیوں سے کھیلا جا رہا ہے، خوراک میں ملاوٹ، دوائی میں ملاوٹ، دوسرے کا خون چوسنا، آج کارخانے دار مزدور کا خون چوستا ہے اور مزدور کارخانے دار کو لوٹنے کی کوشش کرتا ہے. یہ جاہلی ماحول ہے. حضور کی سیرت نے درس دیا، دوسرے کی مدد کرو، دوسرے کی خیر خواہی کرو، دوسرے کو نفع پہنچاؤ. من کان فی حاجت اخیہ کان اللہ فی حاجتہ، تم اپنے بھائی کی حاجت کو، ضرورت کو، تقاضے کو پورا کر دو، اللہ تمہاری ضرورت کو، تمہارے تقاضے کو، تمہاری حاجت کو رب پورا کر دے گا. ان اللہ فی عون العبد ما کان العبد فی عون اخیہ، جب تک تم اپنے بھائی کی مدد کرتے رہتے ہو، اپنے بھائی کی خدمت کرتے رہتے ہو، کسی مریض کی خدمت کرتے ہو، کسی غریب کی خدمت کرتے ہو، کسی ضرورت مند کی خدمت کرتے ہو، کسی پریشان حال کی خدمت کرتے ہو، اس کی پریشانی دور کرتے ہو، اللہ بھی تمہاری مدد کرتا رہتا ہے. جب تم دوسروں کی مدد کرتے ہو، رب تمہاری مدد کرتا ہے. اور فرما دیا اللہ تبارک و تعالی کے حبیب نے، ارحموا من فی الارض یرحمکم من فی السماء، کرو تم مہربانی اہل زمین پر، خدا مہربان ہوگا عرش بری پر. آج یہ چیز ہم مسلمانوں سے رخصت ہو گئی، چلی گئی. ہر بندہ کہتا ہے میرا الو سیدھا ہو، میرا کام بنے. آج امت مسلمہ غم زدہ ہے، خون کے آنسو امت رو رہی ہے، درد والے ان کا کلیجہ منہ کو آتا ہے،
پتہ بھی ہے کہ کیوں؟ شام کی سرزمین جو انبیاء علیہ السلام کی سرزمین ہے، شام کی وہ سرزمین جس کا اللہ نے قرآن کریم میں ذکر کیا، شام کی وہ سرزمین جس کو ارض مقدس قرار دیا گیا، شام کی وہ سرزمین جس کو برکت والی زمین قرار دیا گیا، شام کی وہ زمین جو انبیاء کی جائے بعثت ہے، شام کی وہ سرزمین جو انبیاء کا مسکن ہے، شام کی وہ سرزمین جو انبیاء کا مدفن ہے، شام کی وہ سرزمین جو آج بھی جہاں آج بھی انبیاء کے آثار موجود ہیں، انبیاء علیہ السلام کے نشانات موجود ہیں، شام کی وہ سرزمین جہاں سے میرے آقا کو معراج ہوا، شام کی وہ سرزمین جو میرے آقا کا ملک ہے، میرے آقا کی علامات میں ہے، مولدہ بمکہ، میرے آقا کی ولادت مکہ میں ہوگی، وہ ہجرت ہو بطابہ، آپ کی ہجرت جائے ہجرت مدینہ ہوگی، وہ ملک ہو بشام، فرمایا میرے آقا کی مملکت شام میں ہوگی۔ یہ شام وہ سرزمین ہے، اللہ نے کبھی اس کو فرمایا ارض المقدسہ، اور کبھی فرمایا الذی بارکنا حولہ، اور کبھی فرمایا ولوطن، ہم نے لوط علیہ السلام کو بھیجا اس زمین میں، الذی بارکنا جس کو ہم نے برکت عطا کی۔ حضور کا جائے ملک، بارہ انبیاء کی سرزمین جن کے نام اللہ نے قرآن کریم میں ذکر کیے، 24-25 انبیاء علیہ السلام کے نام ہیں قرآن میں، ان میں 12 ایسے ہیں جو شام میں بھیجے گئے۔ حضرت اسحاق علیہ السلام شام کے نبی، حضرت یعقوب علیہ السلام شام کے نبی، حضرت لوط علیہ السلام شام کے نبی، حضرت داؤد علیہ السلام شام کے نبی، حضرت سلیمان علیہ السلام شام کے نبی، عزیر علیہ السلام شام کے نبی، حضرت ذوالکفل علیہ السلام شام کے نبی، حضرت یسع علیہ السلام شام کے نبی، حضرت الیاس علیہ السلام شام کے نبی، حضرت زکریا علیہ السلام شام کے نبی، حضرت یحییٰ علیہ السلام شام کے نبی، اور تو اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام شام کے نبی۔ ان نبیوں کو رب نے شام میں بھیجا، اور ان میں سے ایوب علیہ السلام شام کے نبی، ان میں سے بہت سے انبیاء ایسے ہیں جن کے نام قرآن میں نہیں ہے، اور بہت سے نبی ایسے ہیں جن کے نام اللہ نے حضور کو بھی نہیں بتائے۔ وَرُسُلًا قَدْ قَصَصْنَاهُمْ عَلَيْكَ وَرُسُلًا لَمْ نَقْصُصْهُمْ عَلَيْكَ، میرے حبیب ہم نے بھی آپ کو بہت سے رسولوں کے نام اور قصے بتائے، بہت سے نبیوں کے نام اور قصے نہیں بتائے، اس وجہ سے کہ عالم الغیب اللہ ہے۔ غیب دان کون ہے؟ سارے بولو اللہ۔ تو جن نبیوں کے قصے اللہ نے اپنے نبی کو نہیں بتائے، قرآن میں نہیں آئے، حدیث میں نہیں آئے، ان میں بھی بہت سے نبی یہاں شام میں مدفون ہیں، شام میں موجود رہے۔ تیسری بات، شام انبیاء کی سرزمین، برکت والی سرزمین، مقدس سرزمین، خود میرے آقا کے قدم شام میں لگے۔ نبوت سے پہلے 2 مرتبہ میرے آقا کا شام کی طرف سفر ہوا۔ آپ پڑھتے ہیں بحیرہ راہب سے ملاقات ہوئی، نستورہ سے ملاقات ہوئی، اور میرے آقا کو معراج یہاں سے کروایا گیا۔ شام تک تو اسراء ہے، زمینی سفر ہے، براق کا سفر ہے، اور شام سے آسمانوں، سدرۃ المنتہا اور جنت اور عرش معلی تک کا سفر معراج کا سفر ہے، لفٹ کا سفر ہے، سیڑھی
زندگی کا سفر ہے. رب نے پروازیں عطا کی اپنے حبیب کو اور آنکھ جھپکنے کی دیر میں اپنے پاس بلا لیا. پہلا آسمان, دوسرا, تیسرا, چوتھا, پانچواں, چھٹا, ساتواں, سدرۃ المنتہا, عرش معلی, پرانے زمانے کے فلسفر اور سائنسدان کہتے تھے زمین سے آسمان تک 500 سال کا سفر ہے. پہلے آسمان سے دوسرے آسمان تک 500 سال کا سفر ہے. ہر آسمان سے لے کر اگلے آسمان تک 500 سال کا سفر ہے. اور اللہ نے یہ ہزاروں سال کے اسفار اپنے حبیب کو پل جھپکنے کی دیر میں کروائے, عرش معلی پہ بلایا, جنت دکھا دی, دوزخ کا معائنہ کروا دیا, واپس حضور تشریف لائے. اللہ کے نبی کا یہ سفر شام سے ہوا. یہ وہ سرزمین ہے جہاں میرے آقا کے بھی قدم پڑے اور باقی نبیوں کے بھی قدم پڑے. نمبر 4, یہ صحابہ کی سرزمین ہے. امیر معاویہ فاتح شام ہیں رضی اللہ تعالی عنہ. صحابہ نے شام کو فتح کیا اور حضرت امیر معاویہ رضی اللہ عنہ کا دار الخلافہ دمشق تھا اور دمشق شام میں. صحابہ کی سرزمین ہے, بہت سے صحابہ کے یہاں مزارات مطہرہ ہیں, ان کی قبور مطہرہ ہیں, یہاں صحابہ کے گھر رہے. نمبر 5, یہ اولیاء کی سرزمین ہے. رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, لا تسبوا اہل الشام, شام کے لوگوں کو گالیاں نہ بکا کرو, برا بھلا نہ کہا کرو, ان کی توہین و تنقیص نہ کیا کرو, ان پہ سب و شتم نہ کیا کرو. سبو شرارہا, جو شام کے شرارتی لوگ ہوں, برے لوگ ہوں, گندے لوگ ہوں, قاتل قسم کے لوگ ہوں, تخریب کار قسم کے لوگ ہوں, صفاق قسم کے لوگ ہوں, ظالم قسم کے لوگ ہوں, ان کو برا بھلا کہہ سکتے ہو, سارے شام والوں کو برا بھلا نہ کہو. کیوں؟ میرے آقا نے فرمایا, فیہ الابدال, یہاں تو ابدال رہتے ہیں, شام میں ابدال رہتے ہیں. یہ وہ سرزمین ہے جہاں اولیاء رہتے ہیں. اور ابدال ایک اصطلاح ہے, جیسے قطب ایک اصطلاح ہے, ابدال ایک اصطلاح ہے. یہ ولایت کا ایک درجہ ہے, ولایت کا ایک مقام ہے. اور علماء کہتے ہیں, اہل تصوف کہتے ہیں کہ ہر دور میں شام کے اندر 70 ابدال رہے ہیں اور ان ابدال کی برکت سے, ان کی دعاؤں سے رب کائنات اللہ تبارک و تعالی اس دنیا کا نظام چلاتے ہیں. وہ ابدال شام کی سرزمین پہ رہتے ہیں. تو یہ صرف انبیاء کی سرزمین نہیں, یہ اولیاء کی بھی سرزمین ہے, ابدال کی سرزمین. نمبر 6, آپ جانتے ہوں گے, نہیں جانتے تو آج سن لو. رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, قرب قیامت میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا آسمانوں سے نزول ہوگا. یوشک ان ینزل فیکم عیسی ابن مریم حکما وعدلا, وہ وقت قریب ہے جب مریم کے بیٹے عیسیٰ حاکم بن کر اتریں گے, عادل بن کے اتریں گے. وَلَيَقْتُلَنَّ الْخِنْزِيرَ, وہ خنزیر کو ختم کریں گے. وَلَيَوْعَنَّ الْجِزِيَا, جزیے کے خاتمے کا اعلان کریں گے. وَلَيَمْنَعَنَّ الْأَرْضَ عَدْلَا, زمین کو عدل سے بھر دیں گے. كَمَا مُلِئَتْ جَوْرَا, جیسے زمین پر ظلم بھرا ہوا ہے. عیسیٰ علیہ السلام آئیں گے, پورے روئے عرض پر عادل اور انصاف کا چرچا ہوگا, عدل اور انصاف عام ہوگا, برکتوں کا نزول ہوگا. اتنی برکتیں ہوگی کہ ایک انار سے ایک جماعت سیر ہو جائے گی, اس کے چھلکے سے ایک گائے سائر سیر ہو جائے گی. عیسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں اتنی برکت ہوگی کہ لوگ زکات لے کے پھریں گے, کوئی زکات کا مستحق نہیں ملے گا. آدمی سفر کر کے جائے گا, حدیث میں آتا ہے, اور ایک آدمی کے دروازے کی کنڈی بجائے گا کہ مجھے پتہ چلا ہے تم مستحق اور غریب ہو, مجھ سے یہ زکات لے
لے لو، وہ جواب میں کہے گا اگر آپ کل آتے تو میں لے لیتا، آج تو میری ضرورت پوری ہو چکی ہے، میرے پاس مال آ چکا ہے۔ عیسیٰ علیہ السلام آئیں گے، یہ امت مسلمہ کا نظریہ ہے، عقیدہ ہے، قرآن کا عقیدہ ہے، نبی کے فرمان کا عقیدہ ہے، یہ احادیث متواترہ سے ثابت ہے، اور عیسیٰ کا نزول شام میں ہوگا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام شام میں اتریں گے، شام کے شہر دمشق میں اتریں گے اور مشرقی مینار پہ اتریں گے، یہاں تک حدیث میں آ گیا، مشرقی مینار پہ اتریں گے، یہی وہ شام ہے جس کے لیے حضور نے دعائیں فرمائی۔ اللہم بارک لنا فی شامنا، اے اللہ ہمارے شام میں برکت عطا فرما، وفی یمننا ہمارے یمن میں برکت عطا فرما، کہنے والے نے کہا وفی نجدنا، آپ نے پھر سے دعا فرمائی، اللہم بارک لنا فی شامنا و یمننا، اے اللہ ہمارے شام میں برکت عطا فرما، ہمارے یمن میں برکت عطا فرما۔ یہ وہ سرزمین ہے جس کے بارے میں اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک صحابی سے ارشاد فرمایا، اس صحابی نے کہا خیر لی یا رسول اللہ، آقا میرے لیے کوئی شہر، کوئی خطہ، کوئی سرزمین منتخب کر لیجئے، میں کہاں رہوں؟ تو فرمایا علی کبھی شام رہنا ہو تو مدینے کے بعد، مکے کے بعد رہنے کی بہترین جگہ شام ہے۔ آپ نے فرمایا شام بہترین جگہ ہے، علی کبھی شام، وجہ فانها خیرۃ ارض اللہ، یہ اللہ کی زمین میں چنی ہوئی سرزمین ہے، اللہ کی سرزمین میں سے چنی ہوئی سرزمین ہے۔ کتنی مبارک سرزمین ہے یہ شام کی۔ اور سنو، مجھے ایک اور حدیث یاد آ رہی ہے، آپ نے اشار فرمایا طوبی للشام، شام کے لیے تو بھلائیاں ہی بھلائیاں، اچھائیاں ہی اچھائیاں۔ پوچھنے والے نے پوچھ لیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیوں؟ فرمایا اس لیے فَإِنَّ مَلَائِكَةَ اللَّهِ، اللہ کے فرشتے، بَاسِطَةٌ أَجْنِحَتَهَا عَلَيْهَا، اللہ کے فرشتے اس شام کے ملک پر اپنے پر پھیلائے رکھتے ہیں، اپنے پر اس شام پر پھیلائے رکھتے ہیں۔ یہ وہ شام کی سرزمین ہے، آپ نے یہ باتیں شاید کبھی نہیں سنی ہوں گی۔ انبیاء کی سرزمین، صحابہ کی سرزمین، اولیاء کی سرزمین، محدثین کی سرزمین، مفسرین کی سرزمین، فقہا کی سرزمین، یہاں مفتیان کرام، علماء کرام موجود ہیں، یہ فتویٰ دیتے ہیں تو شامی کا حوالہ دیتے ہیں۔ علامہ شامی رحمت اللہ تعالی علیہ، ان کا ایک نام ہے فتوے میں نسبت شام کی طرف، ان کی سرزمین۔ آج ایک عرصہ ہوا دنیا کی ساری قوتیں اور طاقتیں اور ممالک شام پر ٹوٹ پڑے، اور شام کو اپنا ترنے والا سمجھ کر اس پر ظلم کیے، ستم کیے، لوگ گھر سے بے گھر ہو گئے، در سے بے در ہو گئے، اور نوبت یہاں تک پہنچی کہ تجزیہ نگاروں نے کہا کہ اب تک شام میں 10 لاکھ انسان قتل ہو چکا ہے۔ کتنا؟ 10 لاکھ، اور کسی کے جسم پر جو تک نہیں لگی۔ مر گئی انسانی حقوق کی تنظیمیں، زمین میں گڑ گئی بچوں کی تنظیمیں، سمندر برد ہو گئی، خواتین کے حقوق کے لیے کام کرنے والی تنظیمیں، وہ موم بتی اٹھا کر چھوٹے چھوٹے واقعات پر دنیا میں پھرنے والے، وہ بہرے ہو گئے، وہ اندھے ہو گئے، وہ گونگے ہو گئے، کوئی نہیں بول رہا۔ 10 لاکھ آدمی مارے گئے، اور روسی بمباری اس قدر ہے،
کہ اس نے تہس نہس کر دیا شام کا. آج میں نے پڑھا کہ حضرت ایوب علیہ السلام کے مزار پر خون ہی خون ہے. حضرت سیدنا ایوب علیہ السلام کے مزار پر بمباری کی وجہ سے انسانوں کا خون ہی خون ہے. معصوم بچے، عورتیں، ان کی ویڈیو آتی ہے تو کلیجہ منہ کو آتا ہے، ان کی باتیں اور گفتگو سن کر اپنی بے بسی پہ ماتم کرنے کا جی چاہتا ہے. اور حال میں چند دن پہلے آپ حضرات نے سنا ہوگا کہ ایک شہر ہے جس کا نام ہے حلب، بڑا قدیمی شہر ہے، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی ولادت سے بھی 1000 سال پہلے یہ عام شہر تھا. اور یہ وہی شہر ہے جس کو سلطان صلاح الدین ایوبی رحمت اللہ تعالی علیہ نے فتح بھی کیا تھا، آباد بھی کیا تھا، اور پھر وہاں پر ہلاکو بھی آیا تھا. آج وہی حلب شہر، اس کی صورتحال یہ ہے کہ ایک لمبے عرصے تک اس کا محاصرہ رکھا گیا، حلب والوں کا کھانا بند، دوائیاں بند، پانی بند، اوپر سے بمباری. وہ بچے کو لے کر ہسپتال جا رہی ہیں تو ایمبولینس پہ بمباری، مریض ہسپتال میں پڑے ہیں تو ہسپتال پہ بمباری، اور بالآخر یہ ایرانی گماشتے، حزب اللہ کے غنڈے، روس کے اسلام دشمن فوجی، امریکی ایجنٹ اور پوری دنیا کے گماشتے وہ حلب میں داخل ہوئے، اور حلب میں داخل ہو کر ایک دن میں 250 افراد کو، زندہ افراد کو جلا ڈالا. یہ ابھی 2-3 دنوں کی کہانی سنا رہا ہوں. ہم جشن منائیں، ہم خوشیاں منائیں، آج وہ بچیاں پوچھ رہی ہیں کہ امت کے علماء ہمیں فتویٰ دو کہ یہ خون خوار بھیڑیے ہماری عصمت دری کرنے والے ہیں، ہم اپنی عزت بچانے کے لیے کیا جان اپنے ہاتھ سے ختم کر سکتے ہیں، خودکشی کر سکتی ہیں؟ وہ فتویٰ پوچھ رہی. اور بہت سی، میں نے ایک خاتون کا مضمون پڑھا، رونا آ گیا. وہ کہتی ہے دنیا والو تم میرے جہنمی ہونے کا فتویٰ دے دینا، جس وقت تم پڑھ رہے ہوگے تو میں دنیا میں نہیں ہوں گی، میں دنیا میں نہیں ہوں گی، میں اپنی عزت بچانے کے لیے خودکشی کر رہی ہوں، میں اپنی عزت بچانے کے لیے اپنی آپ کو ختم کر رہی ہوں. اور کتنی خواتین ایسی ہیں جنہوں نے اپنے بچوں سمیت خودکشی کر لی، عزتیں بچ جائیں. یہ حلب کے مناظر ہیں. میرا اور آپ کا رشتہ شام والوں کے ساتھ ایمان کا رشتہ ہے، اسلام کا رشتہ ہے، کلمہ طیبہ کا رشتہ ہے، قرآن کا رشتہ ہے. میرا اور آپ کا رشتہ ان ماؤں بہنوں بیٹیوں کے ساتھ، ان کے بچوں کے ساتھ، صدیق اکبر کی صداقت کا رشتہ ہے، فاروق اعظم کی عدالت کا رشتہ ہے، عثمان غنی ذوالنورین کے حیا کا رشتہ ہے، علی المرتضیٰ کی شجاعت کا رشتہ ہے. ہمارا اور آپ کا رشتہ ان کے ساتھ وہ اسلام کا رشتہ ہے، دین کا رشتہ ہے، ایمان کا رشتہ ہے. ہم اس پہ چپ، ایک جسم کی طرح ہے، سارے مسلمان ایک جسم کی طرح ہے. جسم کے مختلف اعضاء ہیں، سر بھی ہے، آنکھیں بھی ہیں، کان بھی ہیں، ناک بھی ہے، منہ بھی ہے، ہاتھ بھی ہیں، اور کندھے بھی ہیں، سینہ بھی ہے، پیٹ بھی ہے، ٹانگیں بھی ہیں، پاؤں بھی ہیں،
پاؤں کے انگلیاں بھی ہیں، ہاتھوں کے ناخن بھی ہیں، فرمایا کہ جسم کے کسی ایک حصے پر اگر کوئی سوئی چبھے، کوئی کانٹا چبھے، کوئی درد ہو، کوئی تکلیف ہو، کوئی پھوڑا نکل پڑے تو درد صرف اس جگہ پہ نہیں رہتا، درد پورے جسم میں پھیلتا ہے، اور پین پورے جسم کو ہوتا ہے، بخار پورے جسم کو ہوتا ہے، اضطراب پورے جسم کو ہوتا ہے، پریشانی پورے جسم کو پہنچتی ہے۔ تم سارے مسلمان، عرب کے ہو، عجم کے ہو، شرق کے ہو، غرب کے ہو، تم سارے کے سارے مسلمان، کوئی ہندوستان میں ہے، کوئی پاکستان میں ہے، کوئی افغانستان میں ہے، اخوت اس کو کہتے ہیں، چبھے کانٹا جو کابل میں تو ہندوستان کا ہر پیرو جمع بیتاب ہو جائے، یہ اخوت ہے۔ پاکستان کے لوگ مسلمانوں، لئیے کہ میرے بھائیوں، یہ جو قیامت وہاں ٹوٹی ہے، یہ جو سیاہ رات وہاں آئی ہے، یہ جو عصمتیں لٹی ہیں، یہ جو انسانیت کے خون کے دریا بہے ہیں، یہ انبیاء کی مزارات مقدسہ اور قبور مطہرہ کی جو بے حرمتی ہوئی، حضرات صحابہ رضوان اللہ علیہم اجمعین کی قبور مطہرہ کی جو بے حرمتیں ہوئی، شام کھنڈر بن گیا، حلب میں مکان نہیں رہے، محلے نہیں رہے، آبادیاں نہیں رہی، ریسٹورینٹ نہیں رہے، دکانیں نہیں رہی، ہوٹل نہیں رہے، وہاں کھلے آسمان تلے انسانیت پڑی ہے۔ ایک طرف بارود کی بدبو ہے، دوسری طرف انسانی لاشیں پڑی ہیں، ان کی سمیل ہے، ان کی بو ہے۔ ہمارا کیا فریضہ ہے ان حالات میں؟ ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ اور کچھ نہیں کر سکتے تو میرے لگیے کہ بھائیو، ان کے لیے دعائیں تو کرو، اور یاد رکھو شام والوں کی یہ قربانی حق تعالی رائے گا نہیں فرمائیں گے۔ وہ گنڈے آج نعرہ لگا رہے ہیں کہ حلب کے بعد اب ہم بحرین اور سعودیہ کو آزاد کرائیں گے، یعنی بیت اللہ اور مسجد نبوی اور روضہ رسول پہ قبضہ کریں گے، یہ تو ان کا اعلان ہے، اور پاکستان تو ان کا ٹارگٹ ہے۔ حکمرانوں سمجھو، سوچو، اس میں کوئی شک نہیں کہ ہمارا ملک فرقہ واریت کا متحمل نہیں ہے، فرقہ واریت سے ہٹ کر ہمیں اپنے ملک کا دفاع کرنا ہے، ملک کے چپے چپے کی حفاظت کرنی ہے، حرمین کی حفاظت کرنی ہے۔ خدا کی قسم، ہم سب کی جانیں اگر مکہ کے تقدس اور حرمت پر اور مدینہ کی عظمت پر چلی جائیں تو ہمارے لیے یہ سودا سستا۔ دعائیں کرو اپنے ان مظلوم بھائیوں کے لیے، ان بہنوں کے لیے۔ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ کے اندر ایک واقعہ ایسا بھی ہوا تھا کہ آپ کے 70 قرا صحابہ، یہ وہ قرا صحابہ تھے جو دن کو محنت کرتے، مزدوری کرتے، جنگل سے لکڑیاں کاٹتے، ان کو بیچتے، ان کو فروغ کرتے، اور فروغ کرنے کے بعد اس کی جو انکم، آمدنی، اس کا جو پیسہ آتا، وہ صفہ کے پیمبر کے مدرسے کے طلبہ پہ خرچ کرتے تھے۔ لیا کے لوگوں، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے مزاج بنایا تھا، ایک طبقہ وہ ہے جو 24 گھنٹے
اللہ کے دین کو دیتا ہے، 24 گھنٹے علم کے لیے صرف کرتا ہے، 24 گھنٹے قرآن پڑھتا ہے، 24 گھنٹے پیغمبر کی حدیث پڑھتا ہے، 24 گھنٹے فقہ اسلامی پڑھتا ہے. ایک طبقہ وہ ہے جس کے 24 گھنٹے دین پڑھنے میں لگتے ہیں، دین پڑھانے میں لگتے ہیں، ان کے پاس وقت نہیں، ان کے پاس فرصت نہیں، ان کے پاس ٹائمنگ نہیں کہ وہ اپنا روزگار کر سکے، وہ اپنا روزگار حاصل کر سکے. تو میرے اللہ کا ارشاد ہے، جو روزگار والے ہو اپنی کمائیوں کا ایک حصہ ان پہ خرچ کرو جن کے 24 گھنٹے تمہارے دین کے لیے خرچ ہو رہے ہیں، تمہارے دین کے لیے خرچ ہو رہے ہیں. قرآن کہتا ہے للذین احصروا فی سبیل اللہ لا یستطیعون ضربا فی الارض يحسبهم الجاهل اغنياء من التعفف تعرفهم بسيماهم لا يسألون الناس الحافا. حکیم الامت حضرت مولانا اشرف علی تھانوی نور اللہ مرقدہ اپنی تفسیر بیان القرآن میں اس کے ترجمے اور تفسیر میں فرماتے ہیں کہ اس آیت کا مستحق یہی ہے کہ اپنی زکات، اپنے صدقات، اپنے عطیات، اپنی خیراتیں خرچ کرو ان پر، احسروا فی سبیل اللہ، جو 24 گھنٹے اپنے آپ کو علم کے لیے مقید رکھتے ہیں، بند رکھتے ہیں، اور وہ دنیا کا کوئی روزگار نہیں کما سکتے، خوددار بھی بڑے ہیں اور لوگوں کے آگے ہاتھ بھی نہیں پھیلاتے، اپنی ذاتی ضرورت لوگوں کے سامنے نہیں رکھتے، ناواقف ان کو دیکھ کر، ان کے لباس کو دیکھ کر سمجھتا ہے کہ یہ مالدار ہیں، غنی ہیں. فرمایا حقیقت یہ ہے کہ یہ تمہارے مال کے، تمہاری صدقات کے، تمہاری زکاتوں کے مستحق ہیں، ان پہ خرچ کرو. قرآن کہہ رہا ان پہ خرچ کرو، اس لیے کہ امت میں دو طبقے رہنا ضروری ہے. ایک اہل علم کا طبقہ، اگر یہ اہل علم کا طبقہ نہ رہا، علماء نہ رہے، مدرسے نہ رہے، میں آپ سے پوچھتا ہوں آپ کو کوئی حلال حرام بتانے والا رہے گا؟ ایمان سے بتاؤ. چاہیے تو یہ تھا کہ جب پاکستان معرض وجود میں آیا تھا، ایک اسلامی ریاست بنی تھی، تو لوگوں کی دینی ضرورت کی اور لوگوں کی دینی تعلیم کا انتظام ریاست کرتی، ادارے بنتے، یہ مفتی بناتے، یہ مفسر بناتے، یہ محدث بناتے. اگر انجینئر بنائے جا سکتے ہیں، سائنسدان بنائے جا سکتے ہیں، ڈاکٹر بنائے جا سکتے ہیں، تو حکومت ایسے ادارے بنا کر مفسر کیوں نہیں تیار کر سکتی تھی، اور عالم کیوں نہیں تیار کر سکتی تھی، قاری کیوں نہیں تیار کر سکتی تھی، حافظ کیوں نہیں تیار کر سکتی تھی؟ حکومت کر سکتی تھی، کر سکتی تھی کہ نہیں؟ کیا تیار؟ بولو. سینکڑوں ملین ڈالر قیام پاکستان سے لے کر اب تک گورنمنٹ نے تعلیم پہ خرچ کیے. لگیے والو، میں آپ سے سوال کرتا ہوں، کسی سرکاری سکول، کالج، یونیورسٹی سے ایک قرآن کا حافظ تیار ہوا؟ سارے بولو بلند آواز سے. اگر آپ کے قریب کو تیار ہوا تو مجھے بتاؤ، کوئی ایک قرآن کریم کا قاری تیار ہوا؟ ابھی قاری وقاص نے آپ کو قرآن سنایا، یہ کالج کا لڑکا ہے یا مدرسے کا پڑھا ہوا ہے؟ یہ فریضہ ہم نے سر انجام دیا، یہ خدمت ہم نے سر انجام دی، ہم نے پیسے نہیں لیے، حکومت سے گرانٹیں نہیں لی، آپ سے بھیک مانگی، آپ سے طلب کیا، آپ سے چندہ کیا، مدرسے بنائے، مسجدیں بنائی، دینی ادارے قائم کیے. توجہ رہے میری طرف، دینی ادارے قائم کیے. آج اللہ کے فضل و کرم سے مدارس اپنے مقصد میں کامیاب ہیں، اس لیے کامیاب ہیں
کہ ان مدارس نے اتنے علماء تیار کیے کہ ہر شہر میں مفتی موجود ہے، ہر شہر میں محقق موجود ہے، ہر شہر میں فقیہ موجود ہے، ہر شہر میں حدیث پڑھانے والے موجود ہیں، ہر شہر میں، ہر محلے میں، محلے کے ہر گھر میں قرآن کے حافظ موجود ہیں، قاری موجود ہے۔ ہم نے یہ ذمہ لیا، جو کام گورنمنٹ کو کرنا تھا گورنمنٹ نے نہیں کیا وہ ہم نے کیا، اور ہم نے کر کے آپ کی دینی ضرورت کو پورا کیا۔ یہ آپ کی دینی ضرورت تھی کہ نہیں؟ غلہ منڈی میں ہمارے آشیل آباد میں آڑتیوں کا اختلاف ہو گیا کمیشن پر، کون سا کمیشن جائز ہے کون سا ناجائز ہے، وہ مدرسے میں آئے، جامعہ فاروقی آشیل آباد میں آئے، ہم نے انہیں بتایا کہ یہ صورت ٹھیک ہے یہ صورت ٹھیک نہیں۔ تاجر آتا ہے ہم بتاتے ہیں یہ حلال ہے یہ حرام ہے، کاشتکار آتا ہے ہم بتاتے ہیں کہ کاشتکاری کا یہ اسلامی طریقہ ہے یہ آداب ہیں، مزدور کے حقوق بتاتے ہیں، کارخانے دار کے فرائض بتاتے ہیں، کارخانے دار کے حقوق بتاتے ہیں۔ آج خدا کی قسم اٹھا کے کہتا ہوں، مدرسے نہ ہوتے تو یہ حافظ نہ ملتے، مدرسے نہ ہوتے قاری نہ ملتے، مدرسے نہ ہوتے عالم نہ ملتے، مدرسے نہ ہوتے مفتی نہ ملتے، مدرسے نہ ہوتے حلال حرام بتانے والے نہ ملتے، مدرسے نہ ہوتے نکاح زنا کا فرق نہ ہوتا، مدرسے نہ ہوتے حلال حرام کا فرق نہ ہوتا، مدرسے نہ ہوتے جائز ناجائز کا فرق نہ ہوتا، مدرسے نہ ہوتے تو آج اللہ کی پہچان نہ ہوتی، مدرسے نہ ہوتے تو آج مجھے اور آپ کو آقا کی زندگی کا مطالعہ نہ ہوتا، حضور کا تعارف نہ ہوتا۔ اس لیے کہ میرے آقا کی 23 سالہ زندگی، میرے آقا کی مکی زندگی، مدنی زندگی، حضور کے غزوات، اللہ کے نبی کے اسفار، حضور کی ہجرت، میرے آقا کا معراج، اللہ کے نبی کا گھر، اللہ کے نبی کا سفر، اللہ کے نبی کا حضر، اگر پڑھایا ہے تو کالج نے نہیں، یونیورسٹی نے نہیں، سکول نے نہیں، یہ اگر پڑھایا ہے تو مدرسے نے پڑھایا، مدرسے نے پڑھایا۔ آج عیسائیوں کے پاس اپنے نبی کی 1000 حدیثیں بھی نہیں ہیں، وہ اپنے نبی کی زبان کو بھی محفوظ نہیں کر سکے۔ یہودیوں سے کہو تم موسیٰ علیہ السلام کی 100 حدیثیں سنا دو، ان کی اپنی زبان میں سنا دو، عبرانی میں سنا دو، وہ نہیں سنا سکتے، ان کے پاس محفوظ ہی نہیں۔ اور آپ لئیے کہ اس مدرسے میں آئیں، کسی اور مدرسے میں جائیں، کسی جامعہ میں جائیں اور اس سے کہیں کہ مجھے آقا کی حدیثیں چاہیے، یہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے فرامین ہزاروں کی تعداد میں آپ کو سند کے ساتھ، مضبوط واسطوں کے ساتھ سنا سکتے ہیں، سنا سکتے ہیں۔ کہتے ہیں وہ مدرسوں نے کیا کیا، مدرسوں نے تمہیں مسلمان بنایا، مدرسوں نے تمہیں ایماندار بنایا۔ آج ملک میں اگر کوئی امانت اور دیانت کا ذرہ باقی ہے تو ان مدرسوں کی برکت سے، ورنہ تمہارا سسٹم اب ظاہر ہو رہا ہے، پاناما لیکس ہے، کوئی اور لیکس ہے، اس حمام میں سب ننگے ہو۔ آج تک کوئی مدرسے کا پڑا ہوا چور اور ڈاکو نہیں بنا، اس کے اوپر الزام نہیں لگا کرپشن کا، کرپشن کے الزامات تمہارے اداروں کے پڑے ہوئے پہ لگے، ہمیں دہشت گرد کہتے ہوئے تمہیں شرم آنی چاہیے۔ 1307 آپریشن ہوئے پنجاب میں، ایک مدرسے سے چھری بھی برآمد نہیں ہوئی، اور کتنی یونیورسٹیوں کے ہاسٹلوں پہ چھاپے لگے، وہاں سے اسلحہ نکلا۔ ہم نے تو نہیں کہا کہ یونیورسٹیوں کے اندر دہشت گردی سکھائی جاتی، لوگوں کا ذاتی فعل ہے، ہم نے تو نہیں کہا، تم کیوں کہتے ہو؟ یہ مدارس ہماری دین کی ضرورت ہے، یہ مدارس ہمارے ملک کی ضرورت ہے۔
امانت کا سبق مدرسہ دیتا ہے، دیانت کا سبق مدرسہ دیتا ہے، ایثار کا سبق مدرسہ دیتا ہے، محبت کا سبق مدرسہ دیتا ہے، امن کا سبق مدرسہ دیتا ہے، ایک دوسرے کی خدمت کا سبق مدرسہ دیتا ہے، انسانیت کی خدمت مدرسہ سکھاتا ہے، اپنے اوپر دوسروں کو ترجیح دینا مدرسہ سکھاتا ہے، ملک سے محبت مدرسہ سکھاتا ہے، ملک کا دفاع مدرسہ سکھاتا ہے۔ آج بھی خدا نخواستہ ملک پہ برا وقت آیا، یہ سارے بابو پیچھے ہوں گے، مدرسے کا مولوی اور طالب آگے ہوگا۔ نعرہ تکبیر، مدارے سے دینیا، مدارے سے دینیا، نعرہ تکبیر۔ حضور علیہ السلام نے 70 قرآ صحابہ بھیجے، جاؤ، اور یہ وہ قرآ تھے جو دن بھر محنت کر کے پیسہ بنا کر ان طلبہ کے کھانے کا انتظام کرتے تھے، اور خود بھی راتوں کو جاگتے تھے، قرآن پڑھتے تھے، قرآن سیکھتے تھے، یاد کرتے تھے، تہجد پڑھتے تھے۔ چن چن کر آپ نے 70 آدمی بھیج دیے۔ ابو البراء نامی ایک شخص حضور سے لے کے گیا، یہ 70 افراد تھے۔ وہاں پہنچے تو ان میں ایک صحابی تھے، حرام بن ملحان رضی اللہ عنہ، انہوں نے کہا کہ حضور علیہ السلام نے اس قبیلے کے سردار کے نام خط دیا تھا، عامر بن طفیل کے نام خط دیا تھا، وہ خط تو میں دے آؤں۔ خط دینے گئے تو اس ظالم نے اس صحابی کے ساتھ کیا سلوک کیا کہ خط نہیں پڑھا، پیچھے سے برچھے کا وار کروایا۔ صحابی نے مڑ کے دیکھا، خون نکل رہا ہے، نعرہ لگایا، فزت ورب الکعبہ، رب کعبہ کی قسم میں کامیاب ہو گیا۔ موت، اللہ کی راہ کی موت ناکامی نہیں، کہو یہ کامیابی ہے۔ جنید جمشید دنیا سے گیا، کامیابیاں لے کے گیا، اس کے بک بک کرنے والوں کے حصے میں ناکامیاں آئیں، جنید تیرے حق میں کامیابیاں آئیں۔ کیوں؟ وہ 4 وجہ سے شہید تھا۔ جنید کو 4 طرح کی شہادت ملی ہے۔ پہلی شہادت، علماء کی موجودگی میں حدیثیں سناتا جاؤں، آپ علیہ السلام فرماتے ہیں، الامر بالمعروف والنہی عن المنکر شہیدو، امر بالمعروف نہیں عن المنکر کرنے والا شہید ہوتا ہے۔ جنید چترال میں امر بالمعروف نہیں عن المنکر کر کے آ رہے تھے، اور توبہ کے بعد ساری زندگی انہوں نے امر بالمعروف کیا، نہیں عن المنکر کیا، دین کی دعوت دی۔ دین کی دعوت دیتے ہوئے وہ اللہ کے پاس چلے گئے۔ حضور فرماتے ہیں ایسا شخص شہید ہوتا ہے۔ دوسری وجہ، آپ نے فرمایا، غریب شہید ہو، سفر میں فوت ہو جانے والا بھی شہید ہوتا ہے، اور اس کا سفر بزنس کا نہیں تھا، کاروبار کا نہیں تھا، زراعت کا نہیں تھا، اور اس کا سفر دنیا کی کسی مقصد کے لیے نہیں تھا، اس کا سفر اللہ کے دین کا سفر تھا۔ اور تیسری چیز آپ نے فرمایا، الحریق شہید ہو، جو جل کر فوت ہو جائے وہ بھی شہید ہے۔ حلب میں کتنے مسلمانوں کو زندہ جلا دیا گیا، ایک دن میں 250 مسلمانوں کو زندہ جلا دیا گیا، کیا کہو گے؟ شہید ہیں، جل کر شہید ہوئے۔ اور نمبر 4، صاحب التردی شہید ہو، جو گر کے فوت ہو جائے وہ بھی شہید ہے۔ ان 4 وجہ سے اللہ نے اس کو شہادت عطا کی ہے، اور اللہ نے اس کو وہ جنازہ عطا کیا، بقول مولانا طارق جمیل کے، ایسے جنازے تو بادشاہوں کو نصیب نہیں ہوتے۔ ہر آنکھ اشکبار تھی، انسانوں کا سمندر سمندر کے کنارے امڈ آیا تھا، اور دنیا فخر محسوس کر رہی تھی، کئی کئی کلومیٹر پیدل چل کے کہ جنید کا جنازہ مل جائے۔ اس لیے کہ دوستو، کچھ جنازے ایسے ہوتے ہیں کہ ان جنازہ پڑھنے والوں کی وجہ سے جنازے کی مغفرت ہوتی ہے، کچھ جنازے ایسے ہوتے ہیں کہ ان جنازوں، اس جنازے کی برکت سے جنازہ پڑھنے والوں کی مغفرت ہوتی ہے۔ میرے نزدیک جنید ان میں سے تھا کہ جس کے جنازے کی برکت سے پڑھنے والوں کی مغفرت ہوئی، انشاءاللہ۔
یہ صحابی شہید ہو گئے. اس نے اشارہ کیا قبائل کو, ایک قبیلہ رعل تھا, ایک قبیلہ زکوان تھا, ایک قبیلہ عسیہ تھا. جتنے افراد, جتنے صحابہ, قرا صحابہ موجود تھے, انہوں نے سب پہ حملہ کیا اور سوائے ایک کے سب کو شہید کر دیا. ایک کعب تھے جو شہید نہیں ہوئے, ان میں کچھ جان کی رمق بچ گئی, رہ گئی. انہوں نے سمجھا کہ یہ بھی فوت ہو چکے, لیکن اللہ نے ان کو زندہ رکھا. وہ غزوہ احزاب میں شہید ہوئے, بعد میں شہید ہوئے. اتنا بڑا نقصان. دو صحابہ اونٹ چرانے گئے ہوئے تھے, وہ بھی بچ گئے. انہوں نے دیکھا کہ پہاڑ کے اوپر پرندے گر رہے ہیں, اتر رہے ہیں, پڑ رہے ہیں, کوئی لاشیں پڑی ہیں. جا کے دیکھا تو اپنے ساتھیوں کے لاشیں نظر آئے, تو ایک سے برداشت نہ ہوا, منذر چلے گئے اور جا کر لڑتے لڑتے وہ بھی شہید ہو گئے. اور عمر ابن امیہ زمری نے یہ فیصلہ کیا کہ میں جا کے حضور کو بتاؤں, تو اللہ کے نبی کو جا کے بتایا. 70 میں سے 68 صحابہ شہید ہو گئے. میرے آقا کو ایسا غم لگا, ایسی طبیعت میں پریشانی آئی کہ ساری زندگی آپ اتنے نہیں غمگین ہوئے, اتنے نہیں پریشان ہوئے, شاید ساری زندگی اتنے نہیں روئے جتنے اپنے ان قرا صحابہ کی شہادت پر, المناک شہادت پر آقا کو غم لگا. اور میرے آقا نے ان کے لیے دعائیں شروع کی اور ان کے قاتلوں کے لیے بدعائیں شروع کی, حتیٰ کہ فجر کی نماز میں آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے قنوت نازلہ شروع فرمائی, اور فجر کی نماز میں دوسری رکعت کے بعد رکوع سے اٹھ کر جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دعا فرماتے, اللہم دینا فی من ہدیت, وعافنا فی من عافیت, وتولنا فی من تولیت, وقنا شر ما قضیت, فإنک تقضی ولا یقضی علیک, فإنه لا یذل من والیت ولا یعز من عادیت, سبحانک ربنا وتعالیت. اور یہ دعا پڑھنے کے بعد آپ رال پر, زکوان پر بدعا فرماتے تھے. 30 دن تک اللہ کے نبی علیہ السلام یہ قنوت نازلہ پڑھتے رہے. تم بھی دعا کرو, تم بھی قنوت نازلہ پڑھو اپنے شام کے, برما کے مسلمان بھائیوں کے لیے. اللہ کے نبی کی سنت ہے, اللہ کے نبی نے یہ عمل کیا, تم بھی کرو. اور پھر اس کے بعد حضور پر وحی آئی, اور وحی کے الفاظ بڑے عجیب ہیں. سبحان اللہ. ایک عرصے تک وہ قرآن کا حصہ رہے, بعد میں ان کی تلاوت منسوخ ہو گئی, اور وہ وحی پیغام تھا ان شہداء کی طرف سے. اور وہ بڑا عجیب پیغام ہے. حضور کو اللہ نے پیغام دیا ان شہداء کا, انا قد لقینا ربنا فرضی عنا وارضانا, انا قد لقینا ربنا فرضی عنا وارضانا, ہم اپنے رب سے ملے. ابھی موت سے نہ ڈرو, موت تو اللہ کی ملاقات کا ذریعہ ہے. حضور علیہ السلام فرماتے ہیں ایک وقت آئے گا کہ امتیں, جماعتیں ایک دوسرے کو بلائیں گی, جیسے کہ لوگ کھانے میں ایک دوسرے کو بلا کر شریک کرتے ہیں, تم پر امتیں لپکیں گی. شامی کہیں گے ایرانیوں آ جاؤ, روسیوں آ جاؤ, فلاں ملک آ جائے, یہاں تمہارا شکار ہے. صحابہ حیران ہو گئے, حضرت یوں مسلمانوں کی طرف بلایا جائے گا؟ فرمایا ہاں. آقا کیا ہم کم ہوں گے؟ فرمایا نہیں, تم بہت زیادہ ہو جاؤ گے, کثرت کے ساتھ ہو جاؤ گے. ولکنکم غصاء کغصاء السیل, لیکن پانی کے بلبلے کی طرح ہو جاؤ گے, جھاگ کی طرح ہو جاؤ گے, تمہارے دلوں میں وہن آ جائے گا. صحابہ نے پوچھا ومل وہن, وہن کیا ہے؟ فرمایا حب الدنیا وکراہیت الموت, تم دنیا سے پیار کرنے لگو گے, موت سے نفرت کرنے لگو گے, تو یہ تمہارا حال ہو جائے گا. موت اللہ کی ملاقات کا ذریعہ ہے. اللہ ہم سب کا خاتمہ ایمان پہ فرمائے. اس مبارک مجلس میں دعا کرو, آمین کہو سارے. ہم اللہ سے ملے, اللہ ہم سے راضی ہو گیا, اللہ نے ہمیں خوش کر دیا, اللہ نے ہمیں خوش کر دیا ہے. اس کے بعد آپ نے ایک مہینے تک یہ قنوت نازلہ پڑھنے کے بعد یہ قنوت بند فرما دی. بھائیو, بات میں نے یہاں سے شروع کی تھی, اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے مسلمانوں کو بھائی قرار دیا ہے, ایک جسم کی طرح قرار دیا ہے, اور حضور کی سنت ہے, اسوہ ہے. دوسرے کو اپنے اوپر ترجیح دو, دوسروں سے محبت رکھو. آقا فرماتے ہیں لا تحاسدوا
ولا تباغضوا ولا تناجشوا وكونوا عباد الله اخوانا. ایک دوسرے کے ساتھ حسد نہ کیا کرو, بغض نہ رکھا کرو, کینہ نہ رکھا کرو, ایک دوسرے کو دھوکہ نہ دیا کرو, بھائی بھائی بن کے رہو, بھائی بھائی بن کے رہو. آخری بات ایک واقعہ سنا کر بات ختم کرتا ہوں. جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما تھے, مجلس لگی ہوئی تھی, آپ نے ارشاد فرمایا ابھی ایک شخص آئے گا جو جنتی جوان کو دیکھنا چاہے اس کو دیکھ لے. تھوڑی دیر گزری, ایک نوجوان بچہ آیا, داڑھی پھوٹ رہی تھی. آپ کی سندھ حکومت نے تو قانون بنا دیا نا کہ 18 سال کی عمر تک کوئی مسلمان ہی نہیں ہو سکتا. وہ کہتے ہیں کہ اگر کوئی 18 سال کی عمر تک مسلمان ہو گیا تو اس کو 3 سال سے لے کر عمر قید تک سزا ملے گی. یہ ہمارے مسلم حکمران ہیں, ڈوب کے مر جاؤ. وہ سندھ جو باب الاسلام ہے, جس کو 17 سال کے محمد بن قاسم نے فتح کیا, اس ملک میں 16 سال 17 سال کا کوئی بچہ مسلمان نہیں ہو سکتا. بالغ تو بچہ 12 سال کا بھی ہو جاتا ہے, 13 سال کا بھی ہو جاتا ہے, 15 سال میں تو ہر کوئی بالغ سمجھا جاتا ہے. کہتے ہیں وہ مسلمان نہیں ہو سکتا, اسلام قبول نہ کرے. تم خود کیا ہو؟ نام تمہارے علی ہیں, آصف علی زرداری, مراد علی, فلاں علی, فلاں علی, اور حضرت علی 10 سال کی عمر میں مسلمان ہوئے تھے. وہ 10 سال کی عمر میں انہوں نے کلمہ پڑھا تھا. اللہ ان فتنوں سے محفوظ فرمائے, آمین کہو. ملک کو سیکولر بنانے کی سازش کی جا رہی ہے. آپ نے فرمایا جنتی کو دیکھنا ہو تو دیکھ لینا. داڑھی نکل رہی تھی, شخص آ گیا. دوسرے دن پھر یہی ہوا, تیسرے دن پھر یہی ہوا. ایک صحابی کہتے ہیں کہ میں نے دل میں ٹھان لی کہ میں اس کے ساتھ جا کے دیکھوں گا کہ اس کا عمل کون سا ہے. حضور 3 دن سے اس کو جنتی فرما رہی ہیں. فرماتے ہیں میں نے اسے عرض کیا کہ بھائی میں نے 3 دن گھر کو نہیں جانا, میں نے قسم کھا لی ہے, مجھے اپنے گھر جگہ دے سکتے ہو؟ اس نے کہا جی آپ میرے مہمان ہیں, مرحبا, مہمان نوازی تو حضور کی سنت ہے. کہتے ہیں میں ان کے گھر میں رہا, مقصد یہ تھا کہ ان کے اعمال دیکھوں. میں ان کے اعمال دیکھتا رہا, مجھے کوئی قابل ذکر عمل نظر نہیں آیا. وہ اگر تہجد گزار تھے تو سارے تہجد گزار, وہ نماز پڑھتے تو سارے نماز پڑھتے, وہ تلاوت کرتے تو سارے تلاوت کرتے ہیں. تو میں بڑا حیران تھا. اور تیسرے دن میں نے اجازت لی اور میں ان سے جانے لگا. تو میں نے ان سے یہ بات پوچھی کہ حضور نے 3 دن تک تمہیں جنتی قرار دیا ہے, مجھے تمہارے اندر کوئی ایسا عمل تو نظر نہیں آیا, بتاؤ تو صحیح تمہیں حضور نے کیوں جنتی قرار دیا؟ فرمانے لگے کہ میں بھی نہیں جانتا کہ حضور نے مجھے کیوں جنتی قرار دیا. میں آنے لگا تو پھر مجھے دوبارہ بلایا اور بلا کر کہا کہ ارے بھائی مجھے اللہ کے نبی نے شاید جو جنتی فرمایا ہے اس کی ایک وجہ ہے, اور وہ وجہ یہ ہے کہ میں اپنے دل میں کسی کے لیے کینہ نہیں رکھتا, میں اپنے دل میں کسی کے لیے بغض نہیں رکھتا, کینہ نہیں رکھتا. اللہ میرے اور آپ کے دلوں کو صاف فرما دے. اور یاد رکھو جن کے دلوں میں کینہ نہیں وہ جنتی دل ہے, وہ جنتی دل. کیوں؟ اس لیے کہ جنت میں اہل جنت کا آپس میں کوئی کینہ نہیں ہوگا. یہ جنت کی صفات میں لکھا ہے, کوئی جنتی کسی کے ساتھ لڑے گا نہیں, بغض نہیں رکھے گا, کینہ نہیں رکھے گا. تو جو دنیا میں اپنے دل کو کینے سے پاک کر لے وہ جنتی دل ہے, وہ جنتی دل رکھتا ہے, اور یہ دل اس کو جنت میں لے جائے گا. اللہ مجھے اور آپ کو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی ان تعلیمات پر عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے, ہمارے شامی مسلمان بھائیوں کی مدد فرمائے. سبحان ربک رب العزت عما یصفون, وسلام المرسلین, والحمد للہ رب العالمین.